अटॉर्नी जनरल ये कह रहे हैं कि मसला ये है कि देखना होगा कि जो 9 रुकनी बेंच बना था उसमें अक्सरियती राय क्या थी। उन्होंने कहा कि मसले का हल ये है कि जिन जज साहिबान ने इस केस को सुन लिया वो इससे अलग हो जाएं। तो जस्टिस मुनीब ने कहा कि हमने आपका नुक्ता नोट कर लिया है, आगे बढ़ें। चीफ जस्टिस ने कहा कि आपके इन आर्गूमेंट्स पे और इस नुक्ते पर आप हमें कायल नहीं कर सके, हम मुतमईन नहीं हुए। तो इसके बाद फिर अटॉर्नी जनरल ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के जो 3 रुकनी जो बेंच था जिसमें अज खुद नोटिस से मुतल्लिक कार्रवाइयों को वक्ती तौर पर रोकने का कहा था, फिर उसका हवाला दिया। 29 मार्च के फैसले का हवाला दिया और उसमें अटॉर्नी जनरल की जानिब से ये कहा गया है कि अदालती जो हुक्मनामा है, अदालती जो फैसला है, उसको एक इंतज़ामी सर्कुलर के ज़रिए ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया कि वो जो सर्कुलर जारी किया गया है वो अदालती हुक्म ख़त्म करने के लिए जारी नहीं किया गया, बल्कि वो एक इंतज़ामी हिदायत जो फ़ैसले में इंतज़ामी हिदायत दी गई थी। तो 184(3) के मुकदमात की समात रोकने के मामले पर यह सर्कुलर आया है और उस सर्कुलर में कहा गया है कि जो फैसला जस्टिस काजी फाइज ईसा वाले बेंच ने दिया है वो 5 रुकनी बेंच के फैसले की खिलाफ वर्जी है, जिसमें 5 रुकनी बेंच में ये कहा जा चुका है कि चीफ जस्टिस जो हैं वो रोस्टर्स के मास्टर हैं, उन्हीं के पास ये इख्तियार है। तो इसमें ये कहा गया है चीफ जस्टिस की जानिब से कि मुकदमात समात के लिए मुकर्रर ना करने के इंतज़ामी हुक्म पर सर्कुलर आया और जस्टिस काजी फाइज ईसा के फैसले में कोई वाज़े हुक्म नहीं दिया गया अभी तक। अब आज के दिन में जब यह समात शुरू हुई तो उसमें सिर्फ एक मरतबा इंतखाबात का जिक्र आया, जब ये कहा गया कि 8 अक्टूबर की जो तारीख़ है ये कैसे दी गई। अदालत के पास ये इख्तियार था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जब पहले अदालती फ़ैसले पर अमल दरामद कर दिया, उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ये इख्तियार नहीं था कि ये इंतखाबात को मुअख्खर करे। तो इस हवाले से जो ज़्यादा आज जो मुकालमा हुआ है जो कि इनिशियली फ़ारूक एच नाइक के साथ हुआ है और उसके बाद अटॉर्नी जनरल के साथ हुआ है, उसमें इस केस की मेंटेनेबिलिटी और जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच है और जजेस की जो इंक्लूजन है इस बेंच में, उससे मुतल्लिक आर्गूमेंट्स जारी हैं और आलमोस्ट अब ये मामला निमटने के करीब है, जिसमें जज साहिबान ये कह रहे हैं कि आपकी ये मंतक हमें समझ नहीं आई, इस मामले पर आगे बढ़ें। और अब इंतज़ार किया जा रहा है कि कब इस केस में सेक्रेटरी ख़जाना, सेक्रेटरी दिफा को रोस्टम पे बुला के उनसे उन तमाम मामलात पर पूछा जाए कि इस वक्त माली मुश्किलात क्या हैं। इस वक्त अगर इंतखाबात के लिए, ख़ास तौर पे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात के लिए 25 अरब रुपया कैसे जनरेट करना है, इसमें जो सेक्रेटरी दिफा हैं उनसे ये पूछा जाएगा, जो कि बुनियादी तौर पे उनको नोटिस जारी करके तलब किया गया था और गुज़िश्ता समात पर इसकी एक इंडिकेशन दी गई थी कि उनसे ये पूछा जाएगा कि इस वक्त जो सिक्योरिटी की, जो डिप्लॉयमेंट की जो सिचुएशन मुल्क को दरपेश चैलेंजेस हैं वो क्या हैं और ये किस तरह से करनी है। अदालत को इस बात का अंदाज़ा है। जनाब चीफ जस्टिस ने इससे पहली समात में ये बताया कि वाकई जो तमाम इस वक्त जो पोलिंग स्टेशन है, कुछ उसमें से चूँकि हसास तरीन है, कुछ हसास हैं, कुछ नॉर्मल हैं, तो अदालत को इस चीज़ का शायद अंदाज़ा है कि इस वक्त जो मशरकी मगरबी बॉर्डर्स की जो सिचुएशन और इंटरनल सिक्योरिटी की जो सूरत हाल है वो ज़रूर है, लेकिन इसका हल कैसे निकालना है, आज उस हल की जानिब अदालत ने मामले को लेकर जाना है। लेकिन अभी तक अटॉर्नी जनरल की जानिब से और फ़ारूक एच नाइक की जानिब से जो बेंच पर एतराज़ात का जो मामला है उसी पर ही आर्गूमेंट दिए गए हैं और अब वो कंक्लूड होने के करीब हैं। जी अदिल, कहिएगा कि जो हालात बने हुए हैं, जो एतराज़ात सामने आ रहे हैं फ्री कैन की जानिब से, जो भी फैसला आएगा वो फ्री कैन के लिए कितना काबिल अमल होगा? देखें, अभी तक सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये यकीन दहानी कराई गई है कि इंतखाबात अगर होते हैं तो वो पुरअमन रहेंगे, वो ताउन करने के लिए तैयार हैं। अभी तक जो हुकूमती इत्तेहादी जमातें हैं उनकी जानिब से इस मामले को चूँकि मुसलसल मुतनाज़ा ही बनाया जा रहा है और इस मामले को ये कहा जा रहा है कि ये बेंच के पास इख्तियार नहीं है। अब तो जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बड़े वाज़े अल्फाज में जजेस का नाम लेके कहा जाता है कि इन जज साहिबान पर चूँकि एतमाद नहीं है तो इस फैसले को माना नहीं जाएगा, बल्कि वो 1 मार्च के फैसले को मानने के लिए तैयार नहीं है। जबकि अदालत ये कह रही है 1 मार्च के फैसले पर तो अमल दरामद भी शुरू हो गया, इलेक्शन कमीशन ने शेड्यूल जारी कर दिया,
تاریخیں آ گئیں، اس کے بعد اس پر عمل درآمد شروع ہو گیا، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پھر اپنا ایک آرڈر جاری کیا جو کہ اس کے پاس اختیار نہیں تھا۔ اب ایک نیا معاملہ ہے، تو اس میں جو حکومتی اتحادی جماعتیں کہنے کو تو وہ ایک بڑا فریق ہیں، لیکن عدالتی زبان میں ابھی تک وہ فریق نہیں بنی۔ لیکن اس وقت جو ہنگامہ برپا ہے وہ اسی فریق نے سب سے زیادہ پریس کانفرنسز کی صورت میں اور اعلامیوں کی صورت میں برپا کر رکھا ہے۔ تو آج کی سماعت بھی اسی اعلامیے سے شروع ہوئی۔ آج کی سماعت میں بھی کہا گیا آپ نے تو بائیکاٹ کر دیا ہے، جس پر حکمت عملی تبدیل کرتے ہوئے حکومتی اتحادی جماعتوں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ان کی جانب سے اس کارروائی کا بائیکاٹ نہیں کیا گیا، وہ اس کا حصہ ہیں۔ تو عدالت نے جب انہیں کھری کھری سنائی کہ لکھ کر دیں آپ اپنا اعلامیہ واپس لے رہے ہیں، آپ نے بائیکاٹ نہیں کیا، تو بنیادی طور پر حکومت کو شاید یہ اندازہ ہو چکا تھا، حکومتی اتحادی جماعتوں کو یہ اندازہ ہو چکا تھا کہ اس معاملے سے بائیکاٹ کرنا ان کے لیے گھاٹے کا سودا ہے، کیونکہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ اس وقت عدالت کی کارروائی جس پیس پر چل رہی ہے، اس وقت جس نہج پہ معاملات پہنچ چکے ہیں، جس طرح سے بینچ اس معاملے کو آگے لے کر چل رہا ہے، تو اس میں آرڈر آتا دکھائی دے رہا ہے، اس میں کوئی بڑا فیصلہ اگر آ جاتا ہے تو ان کو اس کارروائی کا جو بائیکاٹ ہے وہ ان کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ اس کارروائی کو حکومتی جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ طول دینا چاہتی ہیں کہ اس بینچ پر اعتراض کر کے نیا بینچ بنایا جائے، فل کورٹ تشکیل دی جائے، اس بینچ میں وہ جج صاحبان نہ بیٹھیں جو پہلے سے اس معاملے کو سن رہے ہیں۔ لیکن ابھی تک جو 3 رکنی بینچ ہے اٹارنی جنرل کے اور فاروق ایچ نائک کے، ان دلائل سے مطمئن نظر نہیں آتا۔ تو تحریری طور پر تو نہ صحیح، لیکن جو ریمارکس بتا رہے ہیں ان کی یہ استدعا آلموسٹ مسترد ہو چکی ہے، کیونکہ بینچ جب یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے جو یہ درخواست دائر کی ہے، آپ کے جو آرگومنٹس ہیں جس میں آپ یہ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان جج صاحبان کو یہ کیوں نہیں سننا چاہیے، آپ اس میں یہ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عدیل یہ کہیے گا کہ الیکشن کمیشن کے وکیل کی جانب سے ابھی تک کیا موقف سامنے آیا ہے؟ دیکھیں یہ بھی ایک بڑی دلچسپ صورتحال ہوگی، کیونکہ سجیل سواتی یہاں پر الیکشن کمیشن کو ریپرزینٹ کرتے رہے، لیکن عرفان قادر ان کی انٹری ہونا باقی ہے۔ عرفان قادر ایک جارحانہ انداز میں دلائل دینے کے حوالے سے بڑے مشہور ہیں، اور آج بھی جب اٹارنی جنرل کے ساتھ مکالمہ ہو رہا تھا تو عرفان قادر بار بار اپنی نشست سے اٹھتے اور وہ بینچ کے ساتھ جو آرگومنٹس ہو رہے ہوتے تھے اس میں وہ مداخلت کرتے۔ تو عرفان قادر کو وکیل مقرر کرنے کی جو ماضی میں دیکھا گیا ہے وہ یہی حکمت عملی اس فریق کی جانب سے ہوتی ہے جو انہیں وکیل مقرر کرتے ہیں کہ وہ جارحانہ انداز میں یہ معاملہ چلائیں گے، لیکن عدالت نے پہلے عرفان قادر کو اس میں وکیل مقرر کرنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ لیکن آج عرفان قادر کمرہ عدالت میں موجود ہیں اور عرفان قادر کی جانب سے ابھی دلائل دیے جانے ہیں، لیکن ان کی جو حکمت عملی یہ معلوم ہوتی ہے، جو ذرائع نے بھی ہمیں یہ بتایا ہے کہ وہ روسٹرم پہ کھڑے ہو کر ان کا جو افتخار محمد چودھری کے دور میں جو ایک رویہ، جب وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں اٹارنی جنرل ہوا کرتے تھے، اس کے بعد جسٹس جواد اس خواجہ کے دور میں، آج بھی جب جسٹس جواد اس خواجہ کا ذکر آیا تو انہوں نے جسٹس جواد اس خواجہ سے متعلق جو الفاظ استعمال کیے کہ آپ ان کا یہاں پر ذکر نہ کریں، انہوں نے جھوٹا قرار دینے کی کوشش کی، اور اس کے بعد وہ اپنے نشست پہ بیٹھ گئے۔ یعنی عرفان قادر اس معاملے پہ جارحانہ انداز میں دلائل دینے کے لیے تیار ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو وکیل سجیل سواتی ہیں ان کی جانب سے جب دلائل دیے گئے تھے تو ان کو بڑا اپریشیٹ عدالت کی جانب سے کیا گیا تھا، اور انہی کے بعد جو انہوں نے گفتگو کی، جو انہوں نے مسائل بیان کیے، تو سیکرٹری خزانہ کو، سیکرٹری دفاع کو جو ہے وہ طلب کیا گیا۔ تو اب جب عرفان قادر آئیں گے تو وہ بھی بڑا دلچسپ مرحلہ ہوگا، دیکھنا ہوگا کہ عدالت انہیں سنتی ہے یا نہیں سنتی، لیکن ان کے اس سٹیج پر الیکشن کمیشن کی وکالت کے لیے اس ٹیم میں شامل ہونا بڑا معنی خیز ہے۔ اور ابھی یہ بھی فیصلہ ہونا باقی ہے کہ عدالت نے اس میں فاروق ایچ نائک کو، اکرم شیخ کو اور کامران مرتضیٰ کو سننا ہے یا نہیں سننا۔ ابھی تک آفیشیلی وہ اس کیس میں فریق نہیں بنے، اور عدالت کے ساتھ جو ان کا آرگومنٹ بھی ہوا وہ عدالت نے صرف ان کو یہ ریئلائز کرانے کے لیے شاید کیا کہ آپ کی طرف سے جو اعلامیے جاری کیے جا رہے ہیں، آپ کی جانب سے جو پریس کانفرنسز کی جا رہی ہیں، اخبارات کی جو سرخیاں لگی ہیں، تو آپ اس کے بعد آپ یہاں کیوں آ گئے ہیں، یہاں آپ اعتراضات کیوں کرنے آ گئے جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کر دیا، جس پر انہوں نے کہا کہ انہوں نے عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ نہیں کیا۔
تو اس سارے معاملے میں آج کا دن بڑا اس لیے اہمیت کا حامل ہے، اور یہاں کی جو سیکیورٹی عدالت کی جانب سے بڑھائی گئی ہے، کئی لیئرز میں جو سیکیورٹی بڑھائی گئی ہے وہ یہ بتا رہی ہے، کیونکہ عدالت کی جانب سے دیے گئے احکامات پر چونکہ یہ سیکیورٹی بڑھائی گئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آج کا دن شاید عدالت یہ سمجھتی ہے کہ فیصلہ کن ہو سکتا ہے، آج کے دن کوئی فیصلہ آ سکتا ہے۔ اور اگر اس کیس کی گزشتہ روز کی پروسیڈنگز کو ہم دیکھیں، اس کیس کی گزشتہ چند دنوں کی پروسیڈنگز کا جائزہ لیا جائے، تو اب یہ کیس واقعی اپنے کنکلوڈنگ سٹیج پر پہنچتا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ سیکرٹری خزانہ کی جانب سے کوئی بہت زیادہ طویل دلائل جو ہیں وہ زیادہ ان کی توقع نہیں ہے۔ عدالت کو ابھی تک جو الجھانے کی کوشش کی گئی وہ کانسٹیٹیوشن آف بینچ پہ، اور جو جج صاحبان ہیں ان کے بینچ میں انکلوژن سے متعلق، سماعت سے متعلق، ان کی شریک ہونے سے متعلق جو اعتراضات کیے گئے تھے، اس معاملے پہ چونکہ زیادہ الجھایا گیا۔ تو اصل میں الیکشن کمیشن تو اپنا اس میں موقف دے چکا، لیکن جب اٹارنی جنرل کی کورٹ میں گیند آئی تو اس کے بعد ان کی جانب سے یہ اعتراضات پر ہی زیادہ بات کی گئی۔ لیکن اصل فریق فیڈریشن آف پاکستان کے ماتحت یہ دو وزارتیں جنہوں نے انتخابات کے معاملے پہ اگر تعاون کرنا ہے تو انتخابات ہونے ہیں، انہوں نے ابھی آ کر بات کرنی ہے، وہی اصل حل انہی کے ساتھ گفتگو میں